बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, लॉ ऑफ इस्लाम यूट्यूब चैनल में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। उम्मीद है कि आप हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे। मेरी दीनी बहनों, आज आप हज़रात की खिदमत में लिकोरिया की मरीज़ जो औरत होती है उसकी नमाज के कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को ध्यान से देखें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। और अगर आप शेयर करेगी तो दूसरी बहनों को भी इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो पहले सवाल सुन लीजिए, मसला इंशाअल्लाह बताते हैं। साइल ने सवाल ये किया है कि मुफ्ती साहब, अगर किसी औरत को लिकोरिया की बीमारी हो तो उसकी नमाज का, वज़ू का और पहने हुए कपड़े का क्या हुक्म होगा। मसलन अगर वज़ू के बाद लिकोरिया की रतूबत आ जाए, रतूबत कहते हैं जो जिस्म से वो पानी खारिज होता है, निकलता है, रतूबत उसको बोलते हैं। अगर वज़ू के बाद लिकोरिया की रतूबत आ जाए तो वज़ू का क्या हुक्म होगा, और अगर नमाज की नियत बांधने के बाद रतूबत आ जाए तो नमाज का क्या हुक्म होगा, और अगर रतूबत कपड़े पर लग जाए तो कपड़े का क्या हुक्म होगा, और अगर किसी औरत को हर वक्त ये रतूबत बहती रहती हो तो वह उसके वज़ू का, उसकी नमाज का और उसके पहने हुए कपड़े का क्या हुक्म होगा। ये मुकम्मल मसला है जो पूछा गया है। अब मैं आप हज़रात को पहले हवाले पेश कर देता हूँ, फिर इंशाअल्लाह मसला भी समझा दूँगा। आप किताब खोल के देखें फतावा शामी, इसमें आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी ही तरीके से इमदादुल फतावा खोल के देखें, उसमें मिल जाएंगे। किताबुन नवाज़िल खोल के देखें, उसमें मिल जाएंगे। ख़वातीन के फ़िक़ही मसाइल किताब खोल के देखें, उसमें मिल जाएंगे। ख़वातीन के शरई अहकाम किताब खोल के देखें, उसमें मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से मसाइल नमाज किताब खोल के देखें हज़रत मौलाना रफ़त क़ासमी साहब की, उसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि रतूबत एक तो होती है जो ठहर ठहर के आती है, यानी कि सुबह आ गई दोपहर को नहीं आई, दोपहर को आ गई शाम को नहीं आई, यानी कि कंटिन्यू नहीं है, बल्कि कभी आ गई कभी नहीं आई। लिकोरिया वाली रतूबत की बात कर रहा हूँ मैं। और एक है कंटिन्यू बहते रहना, हर वक्त बहते रहना। ये दो तरीक़े हो गए, दो तरीक़े की रतूबत हो गई। और एक होता है ओविलेशन। ओविलेशन को इसलिए समझा रहा हूँ कि उसको ख़वातीन हल्के में ले जाती हैं। ओविलेशन कहते हैं हैज़ से पाक होने के बाद जब 2 या 3 या 4 दिन गुज़र जाते हैं, ये औरत की पीरियड साइकिल के ऊपर डिपेंड करता है, तो उसके बाद फिर जिस्म से एक ट्रांसपेरेंट चिपचिपा एक रतूबत निकलती है, तो उसको ओविलेशन कहते हैं। ये आपको जो है, अगर मेडिकली समझाऊँ तो आप जो है इसको ऐसे भी समझ सकती है कि जब एग रिलीज़ होता है, औरत के जिस्म में एग रिलीज़ होता है, अंडा निकलता है, यानी कि वो अंडा बाहर निकलता है ओवरी से, तो उस वक्त ये रतूबत बहती है। अगर इस वक्त में मियाँ बीवी फ़िज़िकल रिलेशन बनाए तो उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि वो साहिब औलाद हो जाएंगे। तो ये जो रतूबत है ये कंटिन्यूसली नहीं बहती है, बराबर नहीं बहती रहती, बल्कि कभी निकल गई कभी नहीं निकली, कभी निकल गई कभी नहीं निकली। तो इसमें ये हुक्म है कि आप जो है इसको साफ़ करेगी, इस्तिंजा वगैरह करेगी, और एहतियातन कोई टिश्यू पेपर या कोई कॉटन वगैरह अपने जिस्म में रख लेगी ताकि वज़ू ना टूट जाए, नमाज के दौरान ना आ जाए। तो आप इसको इस तरीके से अपनी नमाज इसमें पूरी कर लीजिए। एक तरीका तो ये हो गया ओविलेशन वाला। अब ये जो लिकोरिया वाली बीमारी है, ये मैंने 2 तरीक़े की बताई है। एक तो ये कि ये कंटिन्यू बहता रहता है, और एक ये कि कभी बह गया कभी नहीं बहा, कभी 2 घंटे रुक गया, कभी 4 घंटे रुक गया, कभी 1 दिन रुक गया, कभी 2 दिन रुक गया। तो इसमें आप शरई माज़ूर नहीं कहलाई जाएगी। शरई माज़ूर उसमें कहलाई जाएगी जो कंटिन्यू बह रहा हो, एक लम्हे के लिए बंद ना हो। तो अगर कंटिन्यू नहीं बहता तो अब आपको ये हुक्म है कि आप इस्तिंजा करें, इस्तिंजा करने के बाद अब आप वज़ू करें। वज़ू करती है, वज़ू करने के बाद अगर फिर से ये रतूबत आ जाए तो आपका वज़ू टूट गया, आपको दोबारा से वज़ू करना होगा। और अगर ये नमाज के दौरान आ जाए तो नमाज टूट गई, वज़ू टूट गया, नमाज टूट गई। अब आपको दोबारा से वज़ू करके पाक साफ़ होके नमाज पढ़नी होगी। ठीक है। अब इससे बचने का तरीका जो मैंने ओविलेशन में बताया है
وہی یہاں پر بھی آپ اس سے محفوظ ہو سکتی ہے۔ یعنی کہ اگر آپ کو کنٹینیو نہیں آتا یہ ٹرانسپیرنٹ وغیرہ، یہ لیکوریا کا پانی، یہ چاہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہو یا نہ ہو، اس کی شکل کوئی بھی ہو سکتی ہے، تو اب آپ کو کرنا کیا ہے، آپ جو ہے استنجا کرے گی، استنجا کرنے کے بعد آپ جو ہے کاٹن وغیرہ لگا لے گی یا پھر جو ہے ٹیشو پیپر وغیرہ، اور مکمل نماز پڑھے گی، وضو کر کے آپ مکمل نماز پڑھ لے گی۔ اب جیسے ہی آپ وہاں سے یہ کاٹن وغیرہ ہٹائے گی، ٹیشو پیپر ہٹائے گی، تو آپ کا وضو ٹوٹ گیا۔ اب آپ اس سے نہ تو نماز پڑھ سکتی ہے، نہ ہی تلاوت قرآن، یعنی کہ قرآن کو چھو سکتی ہے، تلاوت تو کر سکتی لیکن قرآن نہیں چھو سکتی۔ تو یہ وہ طریقہ ہو گیا جو کبھی کبھی جس کو آتا ہے اور اس سے بچنے کا طریقہ۔ اور ایک ہے کنٹینیو آ رہا ہے پانی، بند ہی نہیں ہو رہا، بند ہوتا ہی نہیں، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اس کے لیے یہ حکم ہے کہ یہ شرعی معذور ہے۔ شرعی معذور اس کو کہتے ہیں جس کو شریعت نے معذور قرار دے دیا ہو، یعنی کہ یہ بیمار جو ہے شریعت کی نظر میں ایسا ہے کہ اگر یہ اسی کنڈیشن میں وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز درست ہو جائے گی، چاہے وہ رطوبت بہہ رہی ہو، چاہے جتنا مرضی بہے، وہ کنٹینیو بہہ رہی ہے، چاہے وہ کپڑے پہ لگ جائے، چاہے وہ جو ہے جسم پہ لگ جائے، اس کی نماز درست ہو جائے گی۔ لیکن آپ نے وضو کیا ظہر کی نماز کے لیے، اب میں جو سمجھانا جا رہا ہوں آپ کو وہ سمجھے، ظہر کی نماز کے لیے آپ نے وضو کیا، اب اس سے آپ ظہر کی مکمل نماز پڑھے گی 12 رکعت، اور ساتھ ساتھ جو آپ کو تلاوت وغیرہ کرنی ہے وہ بھی اسی سے کر لے گی۔ لیکن جیسے ہی عصر کا وقت ہوگا تو عصر کا وقت ہوتے ہی یہ وضو خود پہ خود ٹوٹ جائے گا، یہ وضو خود پہ خود ٹوٹ جائے گا۔ اب آپ کو عصر کے لیے تازہ وضو کرنا ہوگا، تازہ وضو کر کے آپ کو جب دوبارہ سے تازہ وضو کر کے آپ کو عصر کی نماز پڑھنی ہوگی۔ اسی طریقے سے عصر کے وضو سے آپ مغرب کی نماز نہیں پڑھ سکتی، بلکہ مغرب کے لیے الگ سے وضو کرنا ہوگا۔ مغرب کی نماز جس وضو سے پڑھی ہے اس سے آپ عشاء کی نماز نہیں پڑھ سکتی، عشاء کی نماز کے لیے الگ وضو کرنا ہوگا۔ تو آپ اگر آپ کا جو ٹرانسپیرنٹ یا پانی وغیرہ جو بھی جسم سے نکل رہا ہے اگر وہ کنٹینیو بہہ رہا ہے تو آپ کو ہر نماز کے لیے تازہ وضو کرنا ہوگا۔ ظہر کی 12 رکعت ہے، ان کے لیے آپ کو ایک ہی وضو سے 12 رکعت پڑھ لینی ہے، اور تلاوت وغیرہ جو بھی کرنا ہے، قرآن وغیرہ کو چھونا ہے، وہ بھی آپ کر لیجئے، آپ کا وضو باقی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس میں ایک بات ذہن نشین رکھے، حتی الامکان یہ کوشش کرے کہ آپ کے کپڑے پہ نہ لگے، کپڑا بھی حالانکہ اس کنڈیشن میں آپ کا کپڑا بھی ناپاک نہیں کہلایا جائے گا کیونکہ آپ شرعی معذور ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ اس وقت آپ جو ہے کوئی پیڈ وغیرہ لگا لے، کوئی کاٹن وغیرہ اپنے جسم میں رکھ لے جس سے کہ کپڑے پہ ناپاکی نہ لگے، جسم سے بدبو ظاہر نہ ہو۔ تو اس سے آپ ظہر کی نماز ظہر کے وضو سے ظہر کی مکمل نماز پڑھے گی، عصر کے وضو سے عصر کی مکمل نماز پڑھے گی، مغرب کے وضو سے مغرب کی مکمل نماز پڑھے گی، عشاء کے وضو سے عشاء کی مکمل نماز پڑھے گی، اور فجر کے وضو سے فجر کی مکمل نماز پڑھے گی۔ لیکن جہاں فجر کا وقت ختم ہوگا وہاں آپ کا وضو خود بخود ٹوٹ جائے گا۔ اب آپ کو اگر اشراق پڑھنی ہے تو تازہ وضو کرنا ہے، چاشت پڑھنی ہے تو تازہ وضو کرنا ہے، سمجھ گئے نا۔ اور یاد رکھے کہ وضو توڑنے والی 8 چیزیں اور ہے، 2 دماغ کی، 2 منہ کی، 2 بدن کی، اور 2 چھوٹا بڑا استنجا، وہ بھی بتا دیتا ہوں میں۔ دماغ سے پاگل ہو جانا یا بے ہوش ہو جانا، اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ نماز کی حالت میں کھل کھلا کے ہنس پڑنا یا منہ بھر کے وومٹ کا آ جانا، کے کا آ جانا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ بدن کی 2 یہ ہے کہ ٹیک لگا کے سو جانا یا بدن کے کسی بھی حصے سے خون یا پیپ کا نکل کے اپنی جگہ سے بہہ جانا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ چھوٹا بڑا استنجا، پیشاب یا پاخانہ کے راستے کوئی چیز کا نکل جانا یا پھر جو ہے ریح کا خارج ہو جانا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ اب یہاں جو میں نے بتایا ہے پیشاب یا پاخانہ کے راستے سے کوئی چیز کا نکل کے بہہ جانا، تو یہاں آپ چونکہ شرعی معذور ہے اور آپ کے پیشاب کے راستے سے یہ جو رطوبت، یہ جو پانی نکل رہا ہے، اس سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وضو آپ کا ان کے علاوہ پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے چلی گئی تو وضو ٹوٹ جائے گا، یا اور کوئی چیز باہر آ جاتی ہے جسم سے تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا، یعنی کہ اس حصے سے۔ تو صرف اس رطوبت کے بہنے سے وضو نہیں ٹوٹے گا، اگر یہ کنٹینیو بہتی ہے، بند نہیں ہوتی ایک لمحے کے لیے بھی، لیکن آپ اس کا علاج کرائے۔ علاج جو ہے یونانی میں اس کے علاج موجود ہے۔
امید ہے کہ یہ باتیں، یہ مسائل آپ سمجھ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر بہن کی ایسی بیماریوں سے حفاظت فرمائے اور ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔